بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ ہاؤ ٹو چینل کی طرف سے تمام دوستوں کو خوش آمدید، اور آج جو ہماری ویڈیو ہے اس کا ٹاپک ہے کہ آپ کسی بھی پی ڈی ایف فائل کو ایکسل شیٹ میں کیسے کنورٹ کر سکتے ہیں، دیٹ از ہاؤ ٹو کنورٹ یور پی ڈی ایف فائل انٹو ایکسل۔ تو آج ہم سیکھیں گے کہ اس کو ہم آن لائن کیسے کنورٹ کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے تمام دوستوں سے ریکویسٹ کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہاؤ ٹو کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور ساتھ میں بنے ہوئے بیل آئیکن کو آپ نے لازمی کلک بھی کرنا ہے تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو چلتے ہیں اپنے ویڈیو کی طرف۔ یہ اکثر میں ویب سائٹ یوز کرتا ہوں ilovepdf.com۔ تو آج جو ہم اس میں آپشن یوز کریں گے وہ ہے پی ڈی ایف ٹو ایکسل۔ تو یہاں پہ میں اس آپشن پہ کلک کروں گا، جسٹ آپ نے ایک پی ڈی ایف فائل سلیکٹ کرنی ہے۔ میں نے ایک فائل پی ڈی ایف ڈاکومنٹ یہاں پہ رکھا ہوا ہے، جسٹ آپ نے کیا کرنا ہے جب یہ فائل اپلوڈ ہو کے آپ کے پاس آ جائے تو آپ نے باٹم میں یہاں پہ کنورٹ ٹو ایکسل پہ کلک کر دینا ہے۔ تو ود ان نو ٹائم یہ آپ کا ڈاکومنٹ کنورٹ ہو جائے گا۔ تو آپ نے جسٹ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، آپ نے اس میں ڈبل کلک کریں اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کا جو ڈاکومنٹ ہے وہ ایکسل شیٹ میں کنورٹ ہو چکے۔ تو اس کی ایڈیٹنگ انیبل کر کے آپ اس میں جو بھی دل کرے آپ اس میں ٹیکسٹ وغیرہ ایڈ کر سکتے ہیں، اس کی ڈیلیٹ کر سکتے ہیں، اس میں اپنی چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں، اس کے اگر کوئی واٹر مارک ہے تو وہ بھی ریموو کر سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔